बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान में एक नई पाकिस्तान आर्मी रॉकेट फोर्स कमांड कायम की जा रही है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने 13 अगस्त की शाम को इस हवाले से ऐलान किया कि पाकिस्तान में एक नई पाकिस्तान फ़ौज के ज़ेर तमाम एक नई आर्मी फोर्स रॉकेट फोर्स कमांड जो है वो तश्कील दी जा रही है। लेकिन ये किस तरह से बनेगी, इसका क्या मकसद है, ये किस तरह से इस्तेमाल की जाएगी, इस हवाले से आज के व्लॉग में हम आपको तफसीली तौर पर आगाह करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अब तक हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कीजिए ताकि आपको हमारी तमाम वीडियोज़ बर वक्त मिल सके। तो नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं पाकिस्तान आर्मी रॉकेट फोर्स कमांड की। जी बिल्कुल, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने ऐलान किया है और उसके बाद अब ये फोर्स जो है वो बनाई जाएगी। नाज़रीन, रॉकेट फोर्स कमांड बुनियादी तौर पर है क्या? इसका सवाल आसान लफ्ज़ों में वो ये है कि पाकिस्तान के ज़ेरे इस्तेमाल मुख्तलिफ़ किस्म के मिज़ाइल्स और रॉकेट्स हैं, जिनमें से बाज़ रवायती और गैर रवायती हैं। रवायती उन हथियारों को कहा जाता है कि जो एटमी हथियार ना हों, यानी कि उनके ऊपर कोई भी बिल्कुल आम सिर्फ वहाँ पर एक्सप्लोसिव उसके ऊपर लोड किया जाता है और ऐसे मिज़ाइल जो है वहाँ पर जाके स्ट्राइक करते हैं। जैसे फ़तेह मिज़ाइल ने हालिया ऑपरेशन बुनियाद मरसूस में इस्तेमाल किए गए। फ़तेह मिज़ाइल फ़तेह 1 और फ़तेह 2 जो थे वो इस्तेमाल किए गए। जो है वहाँ पर उन मिज़ाइलों को जो है वहाँ पर जो है वो कहा जाता है कि ये रवायती हथियार हैं, कि जो बिल्कुल माजी की तरह जिसमें सिर्फ बारूद भर के जो है वहाँ पर दुश्मन के ऊपर हमला किया जाता है। जबकि गैर रवायती हथियार उनको एटमी हथियार कहा जाता है। पाकिस्तान के पास ऐसे मिज़ाइल सिस्टम्स मौजूद हैं जो वहाँ पर दुश्मन के बहुत बड़े इलाके तक जो है उनकी मार है। पाकिस्तान के पास 2500 किलोमीटर तक के एरिया तक जो है वहाँ पर फायर करने वाले मिज़ाइल्स मौजूद हैं और पाकिस्तान भारत के किसी भी कोने को निशाना बनाने की भरपूर सलाहियत रखता है। लिहाजा लेकिन ये जो हथियार हैं आमतौर पर जो ऐसे मिज़ाइल्स हैं वो वहाँ पे इस मकसद के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं कि अगर खुदा न खास्ता कोई एटमी हमला हो तो तब उनको इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन आम तौर पर जैसे पाकिस्तान ने अभी हालिया दिनों में फ़तेह 1 और फ़तेह 2 को जो है वो इस्तेमाल किया, तो वो वहाँ पर ज़्यादातर उसमें यही हथियार जो है वहाँ पर रवायती हथियार जो हैं वो इस्तेमाल किए जाते हैं। पाकिस्तान में जो है वहाँ पर अभी जो वहाँ पे जो कमांड है वो वहाँ पे नॉर्मली 2 तरह की कमांड होती है। एक इसमें जिसमें रवायती तोपखाना होता है, जिसमें आर्टिलरी गन्स वगैरह, आर्टिलरी और टैंक्स वगैरह साथ शामिल होते हैं, ये होता है। और दूसरा जो है वो स्ट्रेटजिक कमांड एंड कंट्रोल सेंटर होता है, जिसमें बड़े मिज़ाइल्स जो हैं वहाँ पर वो इस्तेमाल किए जाते हैं। लेकिन जो स्ट्रेटजिक कमांड सेंटर है वहाँ पर उसका वो नेशनल कमांड अथॉरिटी जो है वहाँ पर उसके लिए बाकायदा तौर पर मौजूद है और वो ऐसे ही हमला नहीं किया जा सकता, उन मिज़ाइलों को ऐसे इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। जब वो कोई ऐसा कोई मामला हो तो फिर उसके बाद पूरी उसकी जो है वहाँ पर एक मुकम्मल कंट्रोल सिस्टम है। उसके बाद बहुत हाईएस्ट लेवल के ऊपर प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट, आर्मी चीफ और दीगर कई अफसरान उसमें शामिल होते हैं और जो है वहाँ पर वो उनको किया जाता है। नाज़रीन, कि मैं आपको बताता चलूँ कि ये कोई नई इस तरह की रॉकेट फोर्स कमांड जो है वो यहाँ पे कोई नई चीज़ नहीं है, बल्कि इससे पहले दुनिया के 5 ममालिक में इस तरह की रॉकेट कमांड फोर्सेस मौजूद हैं, जिनमें अमेरिका, चाइना, रूस, भारत भी शामिल हैं। और ये यहाँ पर उनके पास पहले से ही ये तमाम तर इस तरह की जो उन्होंने बिल्कुल इस तरह की मिज़ाइल्स या रॉकेट्स इस्तेमाल करने के लिए जो है वहाँ पर अपनी एक अलग से फ़ोर्स बना रखी है। हालिया जो वहाँ पर ये बुनियाद मरसूस जो ऑपरेशन हुआ उस दौरान पाकिस्तान को इसकी अहमियत का एहसास हुआ कि बिल्कुल ऐसी एक कोई कमांड होनी चाहिए कि जो बिल्कुल इसको अलग से इस मामले को देख सके। उसकी वजह यह है कि रवायती तोपखाना जो है जिसमें आर्टिलरी गन्स होती हैं, टैंक्स होते हैं मुख्तलिफ़ किस्म की, वो एक महदूद फासले तक, कुछ किलोमीटर के फासले तक जो है वो हथियार जो अपना गोले हो सकते हैं वो उनको फेंक सकते हैं, वो वहाँ पर तमाम उनका कंट्रोल होता है। लेकिन ये जो बाकी तमाम मिज़ाइल्स थे वो स्ट्रेटजिक कमांड फोर्स के पास थे। लेकिन अब जब ये नई रॉकेट फोर्स बनेगी तो उनको ज़्यादा बेहतर तरीके से इस्तेमाल किया जा सकेगा। क्यों? अगर स्ट्रेटजिक कमांड एंड कंट्रोल सेंटर के पास ये होती है तो उसको वो नेशनल कमांड अथॉरिटी जो है वो वहाँ पर उसकी इजाज़त देती है कि उनके इस्तेमाल की कि उनको कैसे किया जाए। लेकिन अब जब रॉकेट कमांड फोर्स जो है वो अलग सी तश्कील होगी, उसके बाकायदा कमांडर होंगे, तो वो उसकी डेवलपमेंट के हवाले से
اور اس کی یوٹیلائزیشن کے حوالے سے، اس کے استعمال کے حوالے سے بر وقت فیصلے کر سکیں گے۔ ابھی جو ہے یہاں پر یہ بالکل آئیڈیا ہے، ابھی اس کے حوالے سے جو ہے وہاں پوری فورس کیسے تشکیل ہوگی، اس کا کون اس کو کمانڈ کرے گا، فیصلے جو ہے وہاں پر جو بھی رسپانس کرنا ہے وہ کس لیول کے اوپر ہوں گے، کس انداز میں ہوں گے، کون سا میزائل جو ہے وہ کس وقت ہوگا، کون سا راکٹ جو ہے وہ کس وقت استعمال ہوگا، کیا اس کی حکمت عملی ہوگی، یہ تمام کے تمام اس کے جب یہ کمانڈ تشکیل پائے گی اور اس کے جو تمام رولز ہیں اس کے میں لکھے جائیں گے، اس میں اس کے پروسیجرز لکھے جائیں گے، تو اس میں یہ تمام چیزیں شامل کی جائیں گی۔ لیکن اس سے پاکستان کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ فائدہ اس انداز میں ہوگا کیونکہ اب جو پاکستان میں جو جنگیں ہیں وہ اب اس انداز میں، ماضی کے انداز میں نہیں لڑی جاتی کہ جس میں تمام کی تمام فوجیں سرحدوں پر ایک دوسرے کے بالکل قریب آ جاتی ہیں۔ جب سرحدوں پر بالکل قریب آتی ہیں تو وہاں پر کوئی بھی گنز جو ہوں وہ وہاں پر ان کا استعمال کیا جا سکتا ہے، چاہے وہ ٹینکس ہوں وہ بھی استعمال کیے جا سکتے ہیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ ایک محدود فاصلے کے اوپر 10 کلومیٹر، 20 کلومیٹر یا 4 کلومیٹر، 5 کلومیٹر کے فاصلے پر آپ کا دشمن موجود ہے اور آپ نے اس کو ہٹ کرنا ہے۔ اس صورت میں جو روایتی توپ خانہ ہے وہ وہاں پر استعمال کیا جا سکتا ہے۔ لیکن اب جو ہے جنگوں کی نوعیت بدل رہی ہے کہ وہاں پر پاکستان کے پاس جو مختلف میزائلز ہیں ان کی رینج مختلف ہے، وہ 150 کلومیٹر سے لے کر 2500 کلومیٹر تک کے میزائلز ہیں۔ لیکن جو 2500 کلومیٹر والا وہ آپ نے ہر وقت استعمال نہیں کرنا ہوتا، آپ نے ایک محدود پیمانے کے اوپر ایک محدود ڈسٹنس تک جو ہے وہاں پر استعمال کرنا ہے۔ مثال کے طور پر پاکستان نے ابھی جو آپریشن بنیاد مرسوس میں، اس میں پاکستان نے پٹھان کوٹ ایئر بیس کو جو ہے وہ نشانہ بنایا، جو وہاں پر سری نگر کا جو وہ بیس تھا اس کو نشانہ بنایا گیا۔ اسی طرح انٹرنیشنل بارڈرز کے اوپر جو کچھ علاقے تھے راجستھان میں یا کچھ اور ایریاز تھے، وہاں پر آپ جو ہے وہاں پر دشمن کی جو مختلف ٹھکانے تھے، جو اس کی جو انسٹالیشنز تھی ان کو ہم نے ٹارگٹ کرنا تھا، وہ وہاں پر ان کو رکھا گیا۔ اب جب یہ راکٹ کمانڈ فورس جو ہے وہاں پہ بن جائے گی تو وہ وہاں پر آپ کے پاس ایک تو وقت کی بہت بچت ہوگی، ایک ان کے پاس آپ نے صرف ایک آرڈر کے ذریعے ان کو وہاں پر اس کمانڈ کو اختیار دینا ہے کہ ہاں جی بالکل اب آپ کے پاس یہ آ گئی ہے، آپ باقی جو سینٹرل انفارمیشن جو آ رہی ہے، جس طرح سے آپ کو انسٹرکشنز آ رہی ہیں، آپ نے اس کے مطابق امپلیمنٹ کرنا ہے اور آپ نے فوری طور پر رسپونڈ کرنا ہے۔ اس سے یہ فائدہ ہوگا کہ آپ کو کمانڈ اتھارٹی کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہوگی اور آپ اس کو بآسانی ہینڈل کر سکیں گے۔ دوسرا یہ کہ پاکستان جب یہ ایک الگ سے کمانڈ بنے گی، ابھی جو ہے وہاں پر یہ اسٹریٹجک کمانڈ اتھارٹی جو ہے وہاں پر اسٹریٹجک کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر جو ہے یہ وہاں پر مختلف جو ہے پاکستان کے جو ایٹمی سائنسدان ہیں یا دیگر سائنسدان ہیں، یہ جو راکٹ کے جو بنانے کے حوالے سے مختلف جو ہمارے پروگرامز چل رہے ہیں اس کو بھی یہ بہتر بنا سکے گا، کیونکہ وہ اپنی اسٹریٹجک ضروریات کے مطابق کہ اگر ان کو 200 کلومیٹر کی رینج تک کے لیے یا ان کے جو ٹارگٹس ہیں انہوں نے اپنے ذہن میں سوچ رکھے ہیں کہ جناب ہمیں 200 کلومیٹر کی رینج کے لیے، تو اس میں وہ وہاں پر اسی حساب سے وہ جو ہے راکٹ جو ہے وہ ڈیولپ کروائیں گے اور اس میں کتنا بارود ہوگا، اس کی رینج کیسے ہوگی، وہ کس طرح سے جائے گا، سپر سونک ہوگا، ہائپر سپر سونک ہوگا یا سب سونک ہوگا، کیا وہ کس طرح کا کون سا میزائل جو ہے وہ بنے گا، کیا کون سا وہ ایسا راکٹ بنے گا کہ جو وہاں پر جو اس ایریے کو جو وہاں پر روایتی طور پر روایتی ہتھیاروں کے ساتھ روایتی بارود والے میزائل جو انہوں نے وہاں پہ فائر کرنے ہیں یا راکٹس فائر کرنے ہیں، وہ وہاں پر اس کمانڈ اتھارٹی کے پاس یہ تمام کے تمام تفصیلات ہوں گی، وہ اپنی ضرورت کے مطابق وہ اس کو بنائیں گے اور وہاں پر ان کو استعمال کیا جا سکے گا۔ پوری دنیا میں جو ہے وہاں پہ میں نے آپ کو بتایا کہ یہ 5 ممالک آلریڈی اس کو استعمال کر رہے تھے، بھارت میں بھی یہ چیز موجود تھی، اب پاکستان جو ہے وہ اس کو بنانے جا رہا ہے، جس کے بعد جو پاکستان کے جو دشمن ممالک ہیں ان کے لیے یہ ایک طرح سے جو تنبیہ ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کی طرف سے ان تمام ممالک کے بالخصوص بھارت کے لیے کہ جناب اب آپ کے جو ہے وہاں پر جتنے بھی جو ایک ہمارے خاص ایریے کے اندر موجود جو آپ کے تمام ٹارگٹس ہیں، ہماری طرف سے ٹارگٹس ہیں، وہ محفوظ نہیں ہیں، پہلے بھی نہیں تھے، لیکن اب آپ کو زیادہ جو ہے وہاں پہ جب ایک فورس الگ سے تشکیل ہوگی تو اس میں سائنٹسٹ بھی ہوں گے، اس میں وہاں پہ انجینئرز بھی ہوں گے، اس میں ساتھ ساتھ آرمی کے جو باقی افسران ہیں وہ بھی ساتھ شامل ہوں گے، اہلکار شامل ہوں گے، وہ تمام کے تمام مل کر اس کو زیادہ بہتر انداز میں جتنے بھی آپریشنز جو ڈیزائن کیے جائیں گے ان کی ایگزیکیوشن ہو سکے گی۔ لہٰذا
اب جو ہے وہ پاکستان نے اس فورس کو بنانے کا اعلان کر دیا ہے. امکان یہ ہے کہ بہت جلد اس کے تمام جو اس کے پیرامیٹرز ہیں وہ تشکیل دے دیے جائیں گے، جس کے بعد یہ فورس عملی طور پر وجود میں آ جائے گی. اور امکان یہ ہے کہ آئندہ جب یہاں پر پاکستان میں کہیں بھی ہتھیاروں کی نمائش ہوگی تو اس میں وہ اسٹریٹجک کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر کے زیر تمام نہیں بلکہ نئی جو راکٹ کمانڈ فورس ہے اس کا جو ہے وہ ڈسپلے ہوگا، جس میں وہ اپنے مختلف جو میزائلز راکٹس جو ہے وہاں پر ان کی ایگزیبیشن ہوگی. وہ دکھائیں گے، پاکستان کو بتائیں گے کہ پاکستان کو محفوظ رکھنے کے لیے پاکستان کی آرمی ہمہ وقت موجود ہے اور وہ تمام کے تمام ایسی چیزیں تیار رکھتی ہیں، تمام ایسے آلات حرب تیار رکھتے ہیں جس کی وجہ سے جن کی مدد سے دشمن کو کسی بھی وقت جو ہے وہاں پر اس کو سرپرائز دیا جا سکتا ہے. بھارت کے لیے بہت بڑا سرپرائز ہوگا. بھارت نے پہلے بھی غلطی کی اور ابھی ہم نے اپنے فتح 1 اور فتح 2 میزائل استعمال کیے تھے، ساتھ ہماری فضائیہ نے ہمارا ساتھ دیا اور مختلف PL-15 جیسے میزائل جو تھے وہ استعمال کیے گئے اور بھارت کو 4 گھنٹوں کے اندر دھول چٹا دی گئی. اب یہ نئی فورس بننے سے امکان یہ ہے کہ یہ وقت مزید کم ہو جائے گا. ہمارے ساتھ رہنے کا بہت شکریہ. اللہ حافظ.